میدان محشر میں گرمی ہوگی کہ سردی ہوگی؟ ہاں کوئی کہہ رہا سردی ہوگی، ہاں نہیں نا، ہاں سردی نہیں بہت گرمی ہوگی، کتنی گرمی ہوگی؟ بہت ساری احادیث ہیں، ٹائم نہیں ورنہ سب پڑھتا، اپنے اپنے اعمال کے مطابق سب پسینوں میں ہوں گے، کوئی ڈکنے تک، کوئی پنڈلی تک، کوئی گھٹنے تک، کوئی کمر تک، کوئی سینے تک، کوئی گردن تک، کوئی منہ تک، کوئی سر تک، اور کوئی پسینے کے اندر ڈوب رہا ہوگا اور ابھر رہا ہوگا، تیر رہا ہوگا، کتنی گرمی ہوگی؟ اب بتائیے گرمی زیادہ ہو تو کتنی چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے؟ کتنی چیزیں مل جائیں تو گرمی سے نجات مل جائے؟ دو چیزیں، پانی اور اے سی، دو چیزیں مل جائے، پانی مل جائے اور اے سی مل جائے، اور میدان محشر میں پانی بھی ہے مگر ایک جگہ اور اے سی بھی ہے صرف ایک جگہ. چلیے اے سی کدھر ہے اور پانی کدھر ہے، حدیث دیکھ لیتے ہیں، حدیث اس طرح، ون ابھی حازم قال سمعت سهل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول انا فرتكم على الحوض من ورده شرب منه ومن شرب منه لم يظما بعده ابدا ليردن علي اقوام عارف ويعرفونني ثم يحال بيني وبينهم. قال ابو حازم فسمعني النعمان بن ابي اياش وانا احدثهم هذا فقال هكذا سمعت سهلا فقلت نعم قال وانا اشهد على ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه لسمعته يزيد فيه قال انهم مني فيقال انك لا تدري ما احدثوا بعدك فاقول سحقا سحقا لمن بدل بعدي. رواه البخاري في كتاب الفتن. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو جو ایک صفحے کے اوپر تھی میں نے پوری ریفر کر دی الحمدللہ، اس روایت کو حضرت امام بخاری کتاب الفتن کے اندر لائے. دیکھیے ہمارے سلف کا یہی طریقہ تھا، کسی بات کو پروف کرنے کے لیے پوری حدیث پڑھی جائے، ثابت کیا جائے اس کو، گانے بجانے کا نام تقریر نہیں ہے، آئیں بائیں شائیں کرنے کا، جی آئیں بائیں شائیں کرنے کا نام تقریر نہیں ہے، اسٹیج اللہ اور اس کے رسول کا ہے، یہاں صرف اللہ اور اس کے رسول کی بات ہو، ادھر ادھر کی نہیں، فلاں صاحب فلاں نیتا فلاں صاحب، کیا ضرورت ہے اس کی، ہمیں اس کی ضرورت نہیں. جی تو حضرت سہل ابن سعد فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ میں سب سے پہلے حوض پر پہنچ جاؤں گا. چلیے جناب پانی ایک جگہ ہے، کہاں؟ حوض کوثر پر. اور یہ حوض کوثر کس کو ملے گا؟ اللہ نے دنیا ہی میں مسلمانوں کو بتا دیا انا آتینا کل کوثر، اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کر دیا ہے. کوثر وہی حوض کوثر ہے، خیر کثیر بھی ہے لیکن خیر کثیر میں سب سے اعلیٰ درجے کا خیر حوض کوثر ہے. تو انا فرتکم علی الحوض، میں حوض کے اوپر پہنچ جاؤں گا سب سے پہلے. اچھا اب آئیں گے وہاں موردہ، وہاں آئیں گے اور کون آئیں گے؟ جن کو انٹری دی جائے گی، انٹری دی جائے گی. اچھا ایسا بھی ہے کیا؟ ہاں ابھی ثابت کرتا ہوں، اسی حدیث میں انٹری ملے گی، جن کو انٹری ملے گی. اب یہاں حوض ہے اور اتنے پیالے ہیں جن کی تعداد کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ آسمان میں جتنے تارے، کوزے رکھے ہوئے اور انٹری جن کو مل رہی وہ آ رہے ہیں حوض کوثر پر، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے آنے والوں کو، حوض کوثر پر آنے والوں کو جام دے رہے ہیں. آپ نے فرمایا منوردہ، جو وہاں پہنچ گیا شریف منہ، اچھا جو پہنچے گا اسی کو پانی ملے گا، یہ شرط ہے، یہ شرط اور جزا. ایک عربی داں یہ سمجھ سکتا ہے کہ شرط اگر مفقود ہو تو مشروط بھی مفقود ہے. من ورد منہ جو حوض کوثر پر وارد ہوگا شریف منہ، تو شرط یہ ہے، جزا یہ ہے کہ وہ اس سے پیے گا. اس کا مطلب کچھ شرطیں ہیں، ان شرطوں کے ساتھ جو آئے گا اسی کو انٹری ہوگی، وہی پانی پیے گا. اچھا اور جو ایک مرتبہ پانی پی لے گا، ومن شریب، جو ایک مرتبہ پانی پی لے گا، لم یزما بادہ وبادہ، تو اس کو پورے میدان محشر کے وقفے تک پیاس نہیں لگے گی. یہ تو ہوا پانی کا معاملہ. اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ایسے میں دیکھوں گا کہ کچھ لوگ آ رہے ہیں، لَيَرِدَنَّ عَلَيَّ أَقْوَامٌ، میں دیکھ رہا ہوں گا کہ کچھ لوگ آ رہے ہیں،
لَيَرِدَنَّ عَلَيَّاكُمْ او عارفوں میں انہیں پہچان رہا ہوں گا، وہ عارفوں نہیں وہ مجھے پہچان رہے ہوں گے، لیکن ان کو انٹری نہیں دی جائے گی۔ ثم يحال بيني وبينهم، میرے درمیان اور ان کے درمیان حیلولت ہو جائے گی، فرشتے کہیں گے نو انٹری، ادھر نہیں جا سکتے تم۔ ثم يحال بيني وبينهم، یہ نو انٹری کا بورڈ لگا ہوا ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ کچھ لوگ وہاں دکھائی دیں گے، میں ان کو پہچان رہا ہوں گا، وہ مجھے پہچان رہے ہوں گے، یہ میرا امتی ہے، پھر ان کو آنے نہیں دیا جائے گا، ان کے لیے نو انٹری کا بورڈ۔ سمجھ حال ہوئی نہیں، وہ بہنوں اے نہیں جا سکتے، اے جانے دو، بہت پیاس لگی ہے، تھوڑا وہاں جانے دو پانی پینے کے۔ اے کون تم؟ بولے نبی کا امتی ہو، دیکھو پہچان رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، ارے بھائی کیا بات ہے، آن دو۔ تب فرشتے کہیں گے، فیقال انک لا تدری ما احدثوا بعدک، اے ہمارے رسول، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو معلوم ہے، دیکھو فرشتوں کا بھی یقین یہ ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا، انک لا تدری، آپ کو علم نہیں ہے کہ ما احدثوا بعدک، کہ انہوں نے آپ کے بعد دین میں کیا کیا بدعتیں ایجاد کر لی تھی، اور جیسے میں سنوں گا کہ میرے بعد انہوں نے دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کر لی تھی، میں بولوں گا سحقن سحقن لمن بدل بعدی، ہٹاؤ ان کو، انہوں نے میرے بعد بدل دیا۔ ایک نقطہ عربی دا لوگوں کے لیے، فرشتے یہ کہیں گے ما احدثوا بعدک، آپ کے بعد انہوں نے احداث کر لیا تھا، احداث کا مطلب دین میں نئی نئی باتیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں بولوں گا کہ ہٹاؤ جنہوں نے میرا دین بدل دیا۔ بتانا یہ مقصود ہے کہ احداث سے دین کی شکل بدل جاتی ہے، اسی وجہ سے بدلا لائے گا، ورنہ ما احدثوا بعدک بھی کہا جا سکتا تھا، بدلا کہا گیا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ دین میں بدعت در حقیقت سنت کا، کتاب و سنت کا چہرہ مس کر دیتی، تبدیل کر دیتی، کچھ کا کچھ ہو جاتا ہے چہرہ۔ سحقن سحقن لمن بدل بعدی، میرے بعد جنہوں نے شریعت کے اندر تبدیلی کر دی تھی، چینجنگ کر دی تھی، ہٹاؤ ہٹاؤ ان کو۔ یہ کون لوگ ہوں گے جن کو ہٹا دیا جائے گا، بدعتی، اور وارد کون ہوں گے، ذرا دیکھ لیتے وہ کون لوگ ہوگی جن کو انٹری ہوگی۔ یہ تو بدعتی لوگ ہیں جن کو انٹری نہیں ہوگی، احداث فی الدین کرنے والے ان کو انٹری نہیں ہوگی، انٹری کن کو ہوگی؟ آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے، حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض، رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم، حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اس حدیث کو اپنی حدیث کی کتاب مستدرک الصحیحین میں کتاب العلم کے اندر لائے، میں نے پوری روایت مستدرک کی پڑھ دی ہے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، جب تک تم دونوں ان دونوں کو پکڑے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے، ایک چیز ہے اللہ کی کتاب، دوسرے میری سنت، اور یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتی، یہاں تک کہ میرے پاس حوض کے اوپر آ جائے پتہ یہ چلا کہ کتاب و سنت کے اوپر سختی سے کاربند رہنے والوں ہی کو انٹری ہوگی، اور یہی حوض کوثر پر پہنچیں گے، اور جن لوگوں نے ان دونوں کو چھوڑ دیا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کو انٹری دی جائے، ورنہ حدیث کے آخری ٹکڑے کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا ہے۔ بولیں یہ تفرقا حتی یرد علی الحوض، یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ دونوں میرے پاس حوض کے اوپر آ جائیں، اس کا مطلب حوض کوثر سے پانی انہی لوگوں کو ملے گا جو کتاب و سنت کے پابند ہے، اللہ کی کتاب اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے پابند ہے، انہی کو انٹری ہوگی۔